الأولين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها. صلى الله عليه العظيم وبلغنا رسولنا من الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللہ تبارک و تعالیٰ کے صفات ناموں میں سے ایک نام شہید ہے. شہید یہ نام اللہ تبارک و تعالیٰ کا بھی ہے اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی. شہید بمانا شاہد، شہید اور شاہد دونوں ایک ہی معنی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں اپنے لیے شہید کا لفظ استعمال فرمایا اور اپنے محبوب کے لیے شہید اور شاہد دونوں کا لفظ استعمال فرمایا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم شاہد بھی ہیں اور شہید بھی. اور شہید کا معنی بھی شاہد، شہید کا معنی ہے حاضر ہونا، حاضر ہونا، کسی چیز سے غائب نہ ہونا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کے ساتھ ہیں ہمیشہ، ہر وقت ہر لمحہ وہ ہمارے ساتھ ہے. ہم میں سے کوئی بھی اس کی ذات سے غائب نہیں، وہ ہمارے پاس سے کبھی بھی غائب نہیں ہوتا. اللہ تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے کہ میں بندوں کی جان سے شہرت سے بھی زیادہ قریب ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں بندوں کی شہرت سے بھی زیادہ قریب ہوں. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ معیت ہمارے ساتھ ہر لمحہ ہر وقت ہے، چاہے ہم زمین پر ہوں، چاہے زمین کے نیچے ہوں، چاہے سمندر کے اوپر ہوں، چاہے سمندر کے اندر ہوں، چاہے ہم کھلے میدان میں ہوں، چاہے بند کمرے میں ہوں، ہر جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی معیت ہے. اب یہ معیت دو طرح کی ہے، ایک عام معیت اور ایک خاص معیت، یعنی اللہ کا ساتھ. یہ دو طرح کا، ایک خاص ساتھ اور ایک عام ساتھ. عام بندوں کے ساتھ عام ساتھ ہے، عام بندوں کے ساتھ عام معیت ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمام مومنوں کے ساتھ ہے، لیکن متقین کے ساتھ، صابرین کے ساتھ، جیسا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ان اللہ مع المتقین، ان اللہ مع الصابرین. تو یہ جو معیت ہے صابرین کے ساتھ، متقین کے ساتھ، یہ خاص ہے. اور یہ خاص یوں ہے کہ جو اللہ کی اطاعت کرتا ہے، جو اللہ کا مطیع و فرما بردار بندہ ہوتا ہے، جو صابر بندہ ہوتا ہے، متقی و پرہیزگار بندہ ہوتا ہے، اللہ کی معیت اور اللہ کا ساتھ اس کے لیے نصرت و حمایت کے ذریعے ہوتا ہے. اللہ اس کی مدد فرماتا ہے، اس کی حفاظت فرماتا ہے، اس کی رعایت فرماتا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی تائید فرماتا ہے، اللہ اسے توفیق عطا فرماتا ہے. یہ ساری یعنی اللہ کی معیت میں یہ خاص معیت ہے. جب بندے کو اللہ کی خاص معیت اور اللہ کا خاص ساتھ ملتا ہے تو اللہ کی مدد اور یہ ساری چیزیں بھی اسے خود بخود مل جاتی ہیں. اور تمام مومنوں کے ساتھ اللہ تبارک و تعالیٰ ہے، وہ عام معیت ہے، وہاں نصرت و حمایت، تائید، توفیق، ہدایت، یہ ساری چیزیں نہیں. ہم سب کے ساتھ اللہ، لیکن بہت سے ایسے ہیں جنہیں توفیق نہیں ہوتی مسجد میں آنے کی، جنہیں نماز پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی، کچھ ایسے ہیں جنہیں روزے کی توفیق نہیں، قرآن کی تلاوت کی توفیق نہیں، کچھ ایسے ہیں جنہیں تفسیر میں بیٹھنے کی توفیق نہیں. تو یہ توفیق ہر ایک کے ساتھ نہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے متقی بندوں کے ساتھ اللہ کی مدد بھی ہے، اس کی حفاظت بھی ہے، اس کی رعایت بھی ہے، اس کی توفیق بھی ہے، ہر طرح سے اللہ تعالیٰ اس بندے کو ساتھ حاصل ہوتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ساتھ حاضر ہے، یعنی کہ موجود ہے، ہمیشہ اس کی معیت ہے. دونوں میں فرق ہے، لیکن یہ کہ معیت بہرحال ہمارے ساتھ ہے. اب اس معیت کا معنی اور ساتھ، اس کا فائدہ یہ کہ ہم جب یہ تصور کریں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ساتھ ہے، تو آپ سوچیں کہ ایک بندہ جو یعنی دنیاوی بندہ ہو اور دنیا کا کوئی عالی عہدے کا ہو، پرائم منسٹر ہے، آپ کے گھر آ گیا، تو پھر آپ اس کے سامنے، وہ پرائم منسٹر کو مانے چھوڑیں، آپ کا آپ کے پیر صاحب ہیں، وہ آپ کے گھر آ گئے، تو اب پیر صاحب کے سامنے بندہ بالکل جھکا جھکا سا رہتا ہے، بچھا بچھا سا رہتا ہے، ادب کے ساتھ بالکل. تو اب آپ اس، یا کوئی بڑا مہمان آ گیا تب بھی، یا آپ اپنے والد کے سامنے، آپ کے والد آپ کے گھر آ گئے، تو آپ اپنے والد کے سامنے اپنے بچوں کو گالیاں نہیں دیں گے، اپنی بیوی کو ماریں گے پیٹیں گے نہیں، ہے نا، آپ اپنے باپ کے سامنے شراب نہیں پئیں گے، سگریٹ نہیں پئیں گے، یہ سارے کام آپ کرتے ہیں لیکن باپ کے سامنے نہیں کریں گے. پیر صاحب آ گئے یا کوئی بڑا مہمان آ گیا جس کے
इसलिए आप बड़ी आपके बॉस ही आ गए, कंपनी का बॉस आ गया, तो आप उसके सामने आप अपनी बीवी से लड़ाई झगड़ा करने नहीं बैठेंगे। अगर से कुछ गलती हो गई तो मैं बाद में देख लूंगा, अभी बॉस आया हुआ है, अभी पीर साहब आए हुए हैं, बाद में देखता हूँ। हाँ, तो फिर बाद में कुटाई होगी, लेकिन अभी फिलहाल आप रुक जाएंगे। क्यों? इसलिए कि बॉस है या पीर साहब है। अभी गालियां नहीं बोलेंगे, इसलिए कि पीर साहब बैठे हुए हैं। अभी आप बिल्कुल अदब और एहतराम के साथ पीर के सामने आप मौजूद हैं। तो ये यानी पीर थोड़ी देर के लिए आया, तो आपका ये मामला है उसके सामने। तो आप सोचिए, अल्लाह तो हमेशा हमारे साथ है, अल्लाह तो हमेशा हमारे साथ है, वो हम पर गवाह है, वो हमारे साथ मौजूद है, अल्लाह ताला हमारे हालात को देख रहा है। तो फिर हमें कैसे रहना चाहिए? हमें जब ये तसव्वुर हमारे दिल में होगा तो हम अल्लाह की नाफरमानियों से बचेंगे और हम अल्लाह का अदब बजा लाएंगे। अल्लाह तबारक अल्लाह की माहियत का ये तसव्वुर अगर हमारे दिल में मौजूद रहा तो माहियत और साथ का माना भी हासिल होने के माना में, और इसी तरह शहीद का माना गवाह भी है, जैसा कि शाहिद का माना गवाह, इसी तरह शहीद का माना गवाह भी है। तो ये दोनों माना अल्लाह तबारक व तआला के लिए है। तो अल्लाह तबारक व तआला आलिमुल गैब व शहादा है, वो गैब और आलम शहादत दोनों का जानने वाला है, और अल्लाह पर कोई भी चीज पोशीदा नहीं, कोई भी चीज पोशीदा नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के तमाम आमाल, अफआल, अहवाल, अक़वाल, यानी बातचीत, कामकाज, ये सारी और उसकी हालतें सब कुछ अल्लाह जानता है, अल्लाह की निगाहों के सामने है। तो अब जब बंदा कोई अमल करने लगे, यानी आमिल को चाहिए, बंदा जब कोई अमल करने लगे तो उसे सोचना चाहिए कि मैं ये अमल करने जा रहा हूं, ये मेरा ये अमल कैसा है, क्या ये मेरा अमल अल्लाह के लिए है? अगर ये अल्लाह के लिए है तब तो ठीक है, तब तो आप कीजिए, लेकिन अगर अल्लाह के लिए ना हो तो फिर आप थोड़ा रुक जाइए, अपने आप से अपने आप को थोड़ा साफ कीजिए, अपने दिल को थोड़ा साफ कीजिए, अंदर से सब निकालिए, ये जो कुछ है उसे निकालिए, रियाकारी है तो निकालिए, दिखावा निकाल दीजिए, किसी का डर खौफ हो तो निकाल दीजिए, किसी को खुश करना मकसूद हो निकाल दीजिए, सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए अमल करना हो तो फिर अमल कीजिए। तो अमल करने वाले बंदे के लिए, यानी नमाज पढ़े, तिलावत करें, या जो भी आप काम करें, जो भी अमल करें, तो पहले आप थोड़ी देर रुकें और सोचें कि ये काम मैं क्यों कर रहा हूँ। अगर अल्लाह के लिए है तो फिर आप वो काम कीजिए कि अल्लाह तबारक व तआला शहीद है, अल्लाह तबारक व तआला आपके आमाल का, यानी आपके आमाल को मुशाहिदा फरमा रहा है, देख रहा है, और आपके अहवाल से वो वाकिफ है। तो आपको चाहिए कि आप अपनी नीयतों को सही कर लें। वो हत्याड़ी का बड़ा मशहूर वाकया है जो मैंने इससे पहले भी कई बार बयान किया कि हज़रत अली ने एक पहलवान से एक जंग में मुकाबला हो गया। कुश्ती हुई, पहले तलवारबाजी हुई, नेजाबाजी हुई, फिर कुश्ती हुई। जब कुश्ती हुई, हज़रत अली ने उसे उठाकर पटका और उसके सीने पर बैठ गए, तलवार लहराई ताकि उसकी गर्दन काट दे। उसी अस्ना में, उसी हाल में उसने हजरत अली के मुंह पर थूक दिया, हत्याली के मुंह पर थूक दिया। वो लेटा हुआ था, हत्याली उसकी गर्दन पर बैठे, सीने पर बैठे हुए और चाहते हैं कि उसे कत्ल कर दें। अचानक उसने आपके चेहरे पर थूका तो हत्याली खड़े हो गए, हत्याली ने उसे छोड़ दिया, खड़े हो गए, है ना। उस पहलवान, वो पहलवान धूल मिट्टी झाड़ता हुआ खड़ा हुआ, उसने कहा, अली मैंने तुम्हारी बहुत तारीफ सुनी थी, बहुत बहादुर हो, बहुत सही हो, बड़े समझदार हो, लेकिन मुझे लगता है तुम्हें जंग करना नहीं आता, जब दुश्मन पर काबू पा दो तो उसे छोड़ा नहीं जाता, उसे फिर कत्ल कर दिया जाता है, अगर छोड़ दोगे तो फिर दुश्मन तुम पर गालिब आ जाएगा, तुमने मुझे छोड़ दिया। हत्याली फरमाते हैं कि जब मैंने तुझसे मुकाबला किया तो अल्लाह की रजा के लिए, जब मैंने तुझे जमीन पर पछाड़ दिया तो अल्लाह की रजा के लिए, मैं तेरे सीने पर चढ़कर बैठ गया तो अल्लाह की रजा के लिए, मैंने तलवार उठाई थी तो अल्लाह की रजा के लिए, लेकिन जैसे ही तूने मेरे मुंह पर थूका तो अब थोड़ा नफ्स को बुरा लगा, मेरे अंदर के नफ्स को बुरा लगा कि इसने मेरे मुंह पर थूक दिया, कहते अब अगर तुझे मारता तो अपने लिए हो जाता, अल्लाह की रजा के लिए ना होता, इसलिए मैंने तुझे छोड़ दिया कि अगर मैं तुझे कत्ल करूंगा तो अल्लाह की रजा के लिए, अपने लिए कत्ल नहीं करूंगा, अपने नफ्स के लिए तुझे कत्ल नहीं करूंगा। तो बंदा थोड़ा सा अमल करने से पहले सोचे कि मैं ये काम किस लिए कर रहा हूँ, अगर अल्लाह की रजा के लिए तो फिर करना चाहिए कि इसी पर अजर व सवाब है, अल्लाह की रजा में अगर हम काम करें तो बहरहाल ये एक माना अल्लाह तआला
تبارک و تعالیٰ کی حضوری کا یہ معنی بھی. اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ ہمارے احوال کو ہمیشہ ہر لمحہ ملاحظہ فرماتا ہے. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کی روایت ہے, بخاری اور مسلم دونوں میں یہ حدیث موجود ہے. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ ارشاد فرمایا. آپ نے خطبے میں ارشاد فرمایا, اے لوگوں سنو, کل قیامت کے دن بندے جو ہے تم اپنے رب کی طرف لوٹو گے, کل قیامت میں تم اپنے رب کی طرف لوٹو گے تو اللہ کی بارگاہ میں سب سے پہلے, یعنی سارے کے سارے جب قیامت میں اللہ کی بارگاہ میں اٹھ کر آئیں گے, اپنی قبروں سے اٹھیں گے, اللہ کے رسول فرماتے سب کے سب ننگے ہوں گے, یعنی بے لباس ہوں گے, ننگے پیر ہوں گے, اور اسی حال میں وہ اللہ کی بارگاہ میں آئیں گے. سب سے پہلے اگر کسی کو کپڑا پہنایا جائے گا وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہوں. یہ پہلے ویسے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سب سے پہلے کپڑا لباس پہنا جائے گا, لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عاجزی اور انکساری کے طور پر فرمایا کہ سب سے پہلے میرے والد حضرت ابراہیم کو لباس پہنا جائے گا, اور پھر اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ حساب کتاب بندوں کا فرمائے گا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ یعنی میری امت کے کچھ لوگوں کو یعنی داہنی جانب رکھا جائے گا, میری امت کے کچھ لوگوں کو, یعنی جیسا کہ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کہ کچھ اصحاب میمنہ ہوں گے, کچھ اصحاب مشہمہ ہوں گے, کچھ اصحاب یمین ہوں گے, کچھ اصحاب شمال ہوں گے, یعنی کچھ داہنی جانب والے اور کچھ بائیں جانب والے. جو داہنی جانب والے ہیں وہ جنتی ہیں, جو بائیں جانب والے ہیں وہ جہنمی ہیں. کہتے ہیں میری امت کے کچھ لوگوں کو بائیں جانب لایا جائے گا تو میں عرض کروں گا اپنے رب کی بارگاہ میں, اب ہاں یہ تو میرے ساتھی ہیں, یہ تو میرے امتی ہیں, یہ تو مومن ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا, اے محبوب آپ نہیں جانتے کہ آپ کے بعد آپ دنیا چھوڑ کر چلے گئے, اس کے بعد انہوں نے کیا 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 آپ نہیں جانتے. اللہ کے رسول فرماتے میں عرض کروں گا, ہاں مولا جب تک میں ان میں موجود تھا تب تک تو میں ان پر گواہ تھا اور میں انہیں مشاہدہ اور ملاحظہ کر رہا تھا, دیکھ رہا تھا, لیکن جب تو نے مجھے وفات دے دی تو پھر تو ہی شہید تھا, تو ہی رقیب تھا, تو انہیں ملاحظہ کر رہا تھا, تو ان پر نگہبان تھا, تو ان پر گواہ تھا, تو ہی بہتر جانتا ہے. کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہر لمحہ ہر وقت اپنے بندوں کو ملاحظہ اور مشاہدہ فرماتا ہے. تو اسی طرح سے ایک کہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ نے شہید کا معنی اپنے لیے یہ بھی بیان کیا کہ خود اللہ اپنے حق میں گواہی دیتا ہے, اپنے لیے گواہی دیتا ہے کہ میں ہی خدا ہوں, میں ہی معبود ہوں, میرے سوا کوئی معبود نہیں, میں ہی احد ہوں, میں ہی رب ہوں, میں ہی صمد ہوں. اللہ نے خود اپنے حق میں یہ گواہیاں دی ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے, شہید اللہ انہ لا الہ الا اللہ, اللہ گواہی دیتا ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, والملائکۃ واولو العلم, اور ملائکہ یعنی فرشتے گواہی دیتے ہیں, اور اہل علم یعنی علماء یہ گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں. تو اللہ نے خود اپنی وحدانیت کی گواہی دی, اپنے احد فرد اور صمد ہونے کی گواہیاں قرآن پاک میں دی. تو اس اعتبار سے بھی اللہ تبارک و تعالیٰ شہید ہے, اور اسی طرح سے اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندوں کے احوال پر بھی شہید اور گواہ ہے, شہید ہے, اور وہ ملاحظہ فرماتا ہے, وہ سب کچھ جانتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت میں جب حساب فرمائے گا تب اس کی یہ حاضری, یہ اس کی حضوری اور اس کا یہ شاہد ہونا ہمیں پتا چلے گا, یہ روز روشن کی طرح آیا ہوگا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ مسلم شریف کی حدیث ہے, حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ یعنی سرکار مسکرائے, ہنس دیے, سرکار ہنسے, اس کے بعد صحابہ سے پوچھا, اے میرے صحابہ جانتے ہو میں کیوں ہنسا, تمہیں پتا ہے میں کیوں ہنسا؟ صحابہ نے عرض کیا, اللہ رسول عالم, اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے کہ آپ کیوں ہنسے, ہمیں نہیں پتا. سرکار فرماتے ہیں بندے کے اپنے رب سے بات کرنے پر میں ہنسا, یعنی بندے نے اپنے رب سے ایسی بات کی کہ مجھے ہنسی آ گئی. صحابہ نے عرض کیا, رسول اللہ وہ کون سی بات؟ کہتے کل قیامت میں جب سب کا حساب کتاب ہوگا, سارے لوگ لائے جائیں گے, اس میں ایک بندہ ایسا بھی لایا جائے گا کہ جو اللہ کی بارگاہ میں عرض کرے گا, اے مولا کیا مجھے ظلم سے بچایا نہیں جائے گا, کیا مجھے ظلم سے بچایا نہیں جائے گا؟ اللہ تعالیٰ فرمائے گا بالکل کیوں نہیں, تو ظلم سے بچایا جائے گا, تجھ پر ظلم نہیں ہوگا. تو پھر وہ بندہ مولا کی بارگاہ میں عرض کرے گا, اے اللہ تو پھر میرے خلاف کوئی اور گواہی نہ دے, میں خود اپنے خلاف یعنی اپنے حق میں گواہی دوں گا, میری گواہی میرے لیے
قبول ہو، میرے خلاف کسی اور کی گواہی قبول نہیں ہونی چاہیے، پتہ نہیں کوئی میرے حق میں جھوٹی گواہی دے دے تو یہ تو مجھ پر ظلم ہو جائے گا. اللہ تعالیٰ فرمائے گا تیری گواہی تیرے لیے کافی ہے، آج کے دن تیری گواہی تیرے لیے کافی ہے. اسے اللہ تبارک و تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے کفا بنفسک الیوم علیک شہیدا، آج تیرے خلاف تیری گواہی تیرے لیے کافی ہوگی. اللہ تعالیٰ پھر سورہ یاسین میں فرماتا ہے کہ پھر اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے منہ پر تالا لگا دے گا، اس کے منہ پر یعنی لاک کر دے گا، مہر لگا دے گا، اس کا منہ بند ہو جائے گا، اسے بولنے کی اجازت نہیں ہوگی. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشهد ارجلہم بما کانوا یکسبون. یہ سورہ یاسین کی آیت ہے. اللہ فرماتا ہے کہ آج کے دن یعنی قیامت کے دن ہم اس کے منہ پر یعنی مہر لگا دیں گے، بند کر دیں گے، اور پھر اس کے ہاتھ اس کے پیر گواہیاں دیں گے جو کچھ وہ عمل کرتا تھا. تو اس کے اللہ کے رسول فرماتا ہے اس کے آزا سے کہا جائے گا بولو بولو، اب سارے آزا اس کے خلاف گواہی دیں گے، آنکھ کان ناک ہاتھ پیر دل دماغ سارے آزا اس کے خلاف گواہی دیں گے، مولا اس نے یہ کیا تھا، اس نے وہ کیا تھا، اس نے ایسا کیا ویسا کیا. اب جب یہ خلاف میں گواہی آئیں گی پھر اس کا منہ کھول دیا جائے گا اور پھر اسے اکیلا کر دیا جائے گا کہ جا تو تنہائی میں تجھے جو کرنا ہے بات کرنی ہے کر لے. تو وہ اپنے آسان سے کہے گا، اپنے جسم سے کہے گا جا ہٹو دور ہٹو مجھ سے، تم نے تو مجھے ہاتھ کو برباد کر دیا، دور ہٹو. ابے تو تمہارے لیے تو میں لڑ رہا تھا، تمہیں ہی تو بچانے کے لیے میں لڑ رہا تھا اور تمہیں لوگوں نے میرے خلاف گواہی دے دی، یعنی میں تمہارے لیے لڑ رہا تھا تم نے میرے خلاف گواہی دے دی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ حاضری اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا شہید ہونا یہ بھی ظاہر ہوگا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہمارے آسا خود ہمارے آسا جنہیں ہم نے سوارا ہے پالا پوسا ہے وہی کل قیامت میں اللہ کے سامنے ہمارے خلاف گواہی دیں گے. اسی طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس یعنی کہ اللہ کا نام جو ہے شہید ہے وہ مشاہدہ فرماتا ہے اور گواہ ہے. تو ہمیں چاہیے کہ یعنی بندے کو چاہیے کہ اسے ہم اپنے تصور میں اپنے دل میں جمائیں اپنے ذہنوں میں بٹھائیں اور پھر ہم اللہ کے شہید ہونے پر ایمان ایسا رکھیں کہ ہم چاہے تنہائی میں ہوں چاہے لوگوں کے درمیان ہو ہم اللہ کی نافرمانیوں سے بچیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں دیکھ رہا ہے. اللہ کل ہمارے خلاف گواہی یعنی دے گا اور کل اللہ تبارک و تعالیٰ اپنا دیکھا ہوا بیان کرے گا تو پھر ہمارے لیے بچنے کا کوئی راستہ نہ ہوگا. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.